हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? आई होप कि सब लोग ठीक होंगे। तो आज हम लगाने वाले हैं वन डे टूर मंगलावर शखोड़ई। तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए ना। बहुत खूबसूरत जगह है और हमने आप लोगों को पहले भी बताया हुआ है कि हम उस जगह पर जाएंगे। और आप लोगों को याद होगा वो जो पत्थर पर कोई ऐसा बंदा बना हुआ था। माशाल्लाह हमने मंगलावर पुल क्रॉस कर लिया और अभी इस साइड शखोड़ो पहुंचने में हमें 20-25 मिनट ही लगने वाले हैं। तो इंशाल्लाह जल्दी पहुंच जाएंगे। और वो जो जगह है जहाँ पर हम कैंपिंग करने जा रहे हैं, वहाँ पर उस जगह को एक्सप्लोर करने जा रहे हैं। वो जगह अंग्रेज़ों की ज़माने की है, जब फ़लस्तीन पर अंग्रेज़ों की हुकूमत थी। उसी वक्त की जगह और उसी वक्त का जो स्टैचू है वही उसी वक्त का है। तो अभी हम वहाँ पर जा रहे हैं। आज भी वो उसी जगह पर अपनी हाल में वाक़या मौजूद है। तो जगह से अभी हम पहुँचने वाले 20-25 मिनट ही लगने वाले। अभी उन पहाड़ों के बीच में वही जगह है, इस पहाड़ के बीच में। तो वहाँ पर ही हम जाने वाले। अभी यहाँ से दिख भी रहा है, ये जो पत्थर आप लोगों को नज़र आ रहा है, यही हमारी मंजिल है भाई। ये जो नीचे जो रास्ता है उसी साइड हम जाने वाले हैं, उस बुद्ध की तरफ। तो यही रास्ता है, ये बोर्ड भी लगा हुआ है। हमारा पैदल ट्रैक शुरू हो चुका है। और एक नई बात, आज हमारे साथ एक स्पेशल बंदा भी आया है जो कि ज़्यादातर कमी वीडियोस में आया है। वो अभी कुछ ही देर में आप लोगों को दिखने वाले, शायद दिख चुका है ना। सब्र होगा भाई वो आप लोगों को मैं अभी वो नहीं दिखाने वाला, क्योंकि वो बहुत स्पेशल है। क्योंकि एक वीडियो में ही वो आया है, तो इसीलिए ही आप लोगों को नहीं दिखा रहा। ये वाइट सारे के नीचे वाइट चीज़ें हैं भाई। अभी उस बंदे का फेस हम लोग आपको दिखाने वाले हैं। तो आपने सुना होगा, हम मरगुजार में जब गए थे, इसने एक डायलॉग मारा था, हमने शॉर्टकट की बजाय मौत कट ही ले लिया। अगर आप लोगों ने वो नहीं देखा तो जल्दी से देख लो, तभी आप लोगों को पहचान में आएगा। 3, 2, 1 एंड गो। तो भाई जो स्पेशल बंदा था सामने आ चुका है, हुरेरा नाम है इसका। और इसने एक डायलॉग भी मारा था, हमने तो शॉर्टकट की जगह मौत कट ही ले लिया। तो हाँ, ये वही बंदा है जो हमारे साथ मरगुजार गया था। वहाँ का रास्ता बड़ा ख़तरनाक था। इतने से जगह पे खड़ा था भाई, इतने से देख लो, इतने से जगह पे खड़ा हुआ था भाई। थोड़ा सा ही जगह था, ये वहाँ पर खड़ा हुआ था। और भाई बड़ा डरा हुआ, जरा सहमा था भाई, गिर ना जाओ। मैं पेड़ की वजह से बच गया था, और अभी तो अब उनका हड्डी पसली गया हुआ होता। मैं ना बहुत अनमोल बंदा हूँ। ये अयान भाई और सुफियान भाई मुझे ले आते नहीं है बस, और मैं तुम्हें बहुत हंसा देता, बस ये लोग मुझे नहीं ले आते तो क्या ही करता हूँ। हमारा
سفیان یہ تو اتنا اچھا تالاب ہے، من تو کر رہا ہے کہ نہا لوں، لیکن کیا کروں، سردی ہے، بڑا ٹھنڈا پانی ہے، بس اللہ خیر کرے کب نہ جاؤ. اٹھا لے ابے بھائی اٹھا لے بھائی، اس کے الٹے سیدھے کام دیکھو. ابے ادھر اس کے الٹے سیدھے کام دیکھو بھائی، اتنی ٹھنڈ میں اتر گیا. چلو پھر بھی پانی کا انتظام تو ہو گیا. ابے ہٹ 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 ہٹ. پیر ٹھنڈے ہو گئے، عقل ٹھکانے آ چکا ہو گئی ایک دم. ایسے لگ رہا ہے فلٹر سے بھی اچھا پانی ہے بھائی، گڈ پانی ہے بھائی. یار کیوں پھینکا، مجھے بھی پینا تھا. بھیتر جاتا ہوں تمہارے لیے بھائی، بڑا ٹھنڈا پانی ہے. اوپر آ جاتا کھڑے یار، یہ پکڑ دے دیا ہے. بھائی نیچے یہ جو ہے، یہ پورا، یہ نہیں، یہ ہے شخوڑو گاؤں. تو وہی بڑا سا گاؤں ہے. یہ دیکھو یہاں سے لے کر وہاں تک. باقی اس میں اور بھی گھر ہے لیکن اس کیمرے میں نہیں دکھ رہے کیونکہ اس گھر کے اس پار ہے. اور بھائی یہ گھر اتنا اونچا ہے بھائی، بہت زیادہ اونچا ہے، تو وہ دوسرے گھر نہیں دکھ رہے. باقی جاتے ہیں بھائی، سب لوگ آگے نکل چکے ہیں. بادام گل کہاں جا رہے ہو؟ امریکہ پہ حملہ کرنے جا رہا ہوں. تمہیں جانا ہے کیا؟ نہ بھائی، میں اس چکر میں نہیں پڑنا چاہتا. تو پھر چھپے رہنا. اریرا میں تو گیا. بنائے ہوئے ہیں کیونکہ باہر سے بہت لوگ آتے ہیں اس جگہ کو ایکسپلور کرنے کے لیے، اور ان لوگوں کو یہاں کی کوئی نالج نہیں ہوتی. تو اس لیے یہ دیکھو، یہ نشان لگائے ہوئے ہیں بھائی، ادھر جاؤ یا پھر جاؤ. کیونکہ بھائی یہاں پر کوئی بھی آبادی نہیں ہے تو کوئی راستہ دکھانے والا ہے ہی نہیں. یہ جو نشان لگائے ہوئے ہیں یہ اس لیے لگائے ہوئے ہیں کیونکہ انگریز لوگ جو ہے ہر سال یہاں پر آتے ہیں، اور یہاں پر آنے کی دو تین راستے اور بھی ہیں، لیکن انگریزوں کو ایسے ہی راستے پسند ہوتے ہیں، لیکن وہ بھی ایسے ہی راستوں پر جانا پسند کرتے ہیں، اسی راستے پر جاتے ہیں. تو اسی لیے ان لوگوں کے لیے یہ نشان بنائے ہوئے ہیں. اگر انگریز لوگ اس جگہ کو ایکسپلور کرنے نہیں آتے تو بھائی یہ نشان کبھی نہیں ہوتے. ہمیں سامان پکڑا گیا اور خود بھاگ گیا. یار سفیا نے انگریز لوگ بڑے بڑے پتھروں پہ یہ کیوں بناتے ہیں بھائی؟ جس کا مجھے بھی پتہ نہیں ہے. یہاں پر کچھ مقامی لوگوں کا بوڑھوں وغیرہ کا پتہ بھی نہیں چل رہا، تو اگر وہ مل گئے تو ہم اس سے پوچھیں گے اس کی تاریخ وغیرہ کا اور اس کی وجہ کا کہ بھائی یہ کیوں بناتے ہیں. اور باقی ہمیں ابھی کوئی نالج نہیں ہے کہ بھائی یہ کیوں بناتے ہیں. اور ایک سوال میرا بھی ہے، یہ میں نے اپنے فرینڈس کو بتا بھی دیا ہے، اب تمہاری باری ہے. یہ نشان کیوں بنے ہوئے ہیں اور کس لیے بنے ہوئے ہیں؟ یہ تو انگریزوں کے لیے بنے ہیں کہ وہ جب آتے ہیں
تو وہ راستے بھول جاتے ہیں. تو اس لیے اس نے یہ نشان لگائی ہے جس کی وجہ سے ہم لوگ کو منکی کی اسٹائل کو بھی دیکھ لیں. وہ تک چکا ہوا انٹرنیشنل اسٹائل ہے. سفیان